अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक माय यूट्यूब फैमिली। जी आप सब कैसे, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। जी आप मेरी फैमिली हैं, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद करती हैं। जी आज का टॉपिक जो हमारा है वो रवैये के बारे में, हमारा रवैया कैसा होना चाहिए। जी अगर हमारा रवैया अच्छा है ना तो हम ज़िंदगी की हर जो है ना मुश्किल को आसान कर सकते हैं। आपकी कामयाबी आपकी डिग्री नहीं है, आपका रवैया है, ठीक है। दुनिया आपको वैसे ही देखती है आप जैसा कि आपका रवैया हो, ठीक है। आपका रवैया आपकी किस्मत बदल सकता है। यकीन नहीं हो तो मेरी वीडियो को वॉच करें, आप लोगों को आइडिया हो जाएगा। जी अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक माय यूट्यूब फैमिली। जी एक दफ़ा फिर अल्लाह ताला आप सबको तंदुरुस्ती से ज़िंदगी लंबी उम्र दें। जी आप सबकी बहुत ज़्यादा मोहब्बत है, जो आप मेरे व्लॉग को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं और मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। और मैं बार-बार इसलिए बताती हूँ, पहले बाज़ार की विज़िट थे, अब घर के विज़िट हैं और वो सारी सिचुएशन मैं पहले भी बता चुकी हूँ। पुप्पो जान के जाने के बाद मुझे अपने घर को बहुत ज़्यादा देखना है। एक हाउसवाइफ़ का जो है ना सबसे मेन काम है वो अपने घर को देखे, ठीक है। ठीक है, बाकी काम अगर कर सकती है, इतना यानी कि पावर है तो आप हर काम कर सकते हैं, बाहर का भी घर का भी। और जी आजकल यानी कि हालात ही ऐसे हो गए कि हमें घर और बाहर सारा कुछ देखना पड़ता है। जी और यहाँ पे जो है ये शर्ट जो मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ, ये इसको दोबारा से मैंने उल्टा और सीधा इसलिए किया है, ये सीधी करके ही पेंट वाली जो शर्ट है सीधी करके फैलानी चाहिए, नहीं तो आपस में चिपक जाती है जब ड्राई होती हैं। फिर जब हम इनको ओपन करते हैं तो ये ख़राब हो जाती हैं। जी आज का रवैया हमारा कैसा होना चाहिए? रवैया यानी आपका अंदाज सोच, आपके अंदाज गुफ्तगू और आपका रद्द अमल है, ठीक है। खुशी में गम में, कामयाबी में, नाकामी में रवैया क्यों अहम है, आज आपको मैं बताऊंगी। जी काबिलियत आपको मौका देती है, ठीक है। रवैया यानी कि जो रवैया है ना वो हमें कामयाब बनाती है, ठीक है। हमारा रवैया कैसा होना चाहिए, अब मैं ये भी बता दूं, जिसके पास शुक्र है ना उसके पास सुकून है, ठीक है। जो इंसान शुक्र अदा करता है ना पहले नंबर पे, वो इंसान बहुत ज़्यादा सुकून में है। आपकी ज़ुबान में ताकत है, या तो दिल जीतते हैं या दिल तोड़ देते हैं। तो ये काम हमें जो है ना सोच समझ के करने चाहिए। ये सारे जो है ना हमारे रवैये पे डिपेंड करते हैं। अगर आपका रवैया बताता है कि आप कितने बड़े इंसान हैं, ना कि आप लिबास या गाड़ी वगैरह तो नहीं देखी जाती, हमारा रवैया देखा जाता है। अब मैं आप लोगों को जो है ना मेन जो बात है वो बताती हूँ, उससे पहले मैं आप लोगों को ये भी बता दूँ, इज्जत दौलत मालिक के इख्तियार में है, ठीक है। ये असल रवैया नहीं है, ये भी बात ज़हन में रखें। मुश्किल वक़्त पे ना हमें मुसब्बत सोचना ये चाहिए, ठीक है। बुरा वक़्त सब पर आता है, लेकिन अच्छा रवैया ही जो है ना फ़र्क पैदा करता है, ठीक है। दूसरों की इज़्ज़त करना सीखें, किसी से बदतमीज़ी ना करें, हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करें। ये सारे काम अगर हम करते रहें ना तो हमारी जो ज़िंदगी है ना काफ़ी आसान हो सकती है। अब मैं आप किसी एक बंदे की भी मिसाल ले रहे हैं, ठीक है। एक बंदा यानी कि इतना ज़्यादा पढ़ा लिखा भी नहीं है और उसकी रवैया इतना ज़्यादा अच्छा है, और आपने यकीन नहीं करना, रवैया अगर अच्छा होगा ना सारा कुछ हम कर सकते हैं। तो वो हर एक के बारे में सोचता है, प्यार से रहता है, हर एक की यानी कि दुख तकलीफ में काम आता है। अल्लाह ताला को यही चीज़ पसंद आती है, ठीक है। और इसी से वो आगे तरक्की कर लेता है, ठीक है। अच्छा यहाँ पे जो है ना मेरी छोटी पुप्पो जान है, इनका मैं यानी कि दिन में एक आधी बार लाजमी आदत कर लेती हूँ, क्योंकि वो बड़ी हैं, अगर बुलाएं या ना बुलाएं मेरी कोशिश होती है कि मैं टाइम निकाल के इनके पास आऊँ। और ये भी हमारे रवैये पे यानी कि बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है, और हमारे पेरेंट्स की यानी कि अगर हमारी तरबियत अच्छी है ना तो यहाँ से पता चलता है कि हमारे पेरेंट्स कैसे हैं, ठीक है। अच्छा ये भी साथ से बताती चलो, ये चिकन जो है ना जब भी आप लोग कीमा करवाएं ना, इनको कीमा ना करवाएं, ले आएं घर में खुद कीमा बना लें, वो ज़्यादा बेस्ट है। या तो उसे सफाई करवाएं अच्छी तरह, फिर कीमा बनवा लें। और इसमें ब्लड काफ़ी ज़्यादा मौजूद होता है, जमा हुआ ना, वो हमारी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है। मैंने इसमें पानी काफ़ी दफ़ा डाला है, और फिर जो ब्लड है मैंने अच्छी तरह मसला है, ब्लड निकला है, फिर मैंने इसको जो है ना अच्छी तरह चॉप किया। आज हम कोफ्ते बनाने लगी, उसकी रेसिपी आप लोगों को पता चलेगा क्या क्या ऐड कर रहे हैं। अच्छा जी रवैये की बात हो रही थी। अब ना मैं एक बंदे की मिसाल देती हूँ, वो पढ़ा लिखा नहीं है, मैंने पहले भी शायद आप लोगों को बता दिया। अगर वो बंदा पढ़ा नहीं ना है, अगर वो अपने बड़ों के साथ घर से बाहर या कहीं भी अच्छा रवैया रख रहा है ना, तो वो दुनिया की हर ताकत हासिल कर सकता है। अगर आप बेशक डिग्रियां ले आए ना, मैं कहती हूँ आपका अखलाक अच्छा नहीं, आपका रवैया अच्छा नहीं, आप दुनिया की किसी भी ताकत को हासिल कर लें, आपका रवैये से पता चल जाएगा कि ये जाहल गवार है, ठीक है। इन चीज़ों को हमें ना लाजमी यानी कि करना चाहिए फोकस। अच्छा घर में काफ़ी दफ़ा ऐसे होता है कि घर में लड़ाई झगड़े हो जाते हैं, काफ़ी कुछ होता है, तो हमें ना अपने आप को कंट्रोल करना चाहिए। मैं तो खुद ऐसे करती हूँ, कभी गुस्सा आ जाए ना तो बोल पड़ती हूँ, बोलना नहीं हमें चाहिए ना, हमें अपने आप पे काबू करना चाहिए, और हमें ये देखना चाहिए हमें कहाँ पे बोलना चाहिए कहाँ पे नहीं बोलना चाहिए ना। यहाँ से हमारे रवैये का पता चलता है। अगर हम आगे बढ़ना चाहते हैं ना, हमारे
رویے پہ ہمارا کنٹرول ہوگا نا ہم سارا کچھ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اور جی ساتھ ساتھ جو کوفتے ہمارے ریڈی ہو گئے ہیں اور یہ جو ہے نا یہ بات بتانا بہت زیادہ ضروری تھی. میں نے سوچا کہ میں اپنی جو ہے نا بہنوں کو بھائیوں کو اور جو بھی میری آنٹی انکل جو بھی میرے ولاگ دیکھتے ہیں نا ان کو تھوڑی سی یعنی کہ ویسے پتہ تو سب کو ہے نا لیکن کوئی ایسے ہیں اتنے اتنے پڑھے لکھے ہیں اور گھر بار ہے سارا کچھ ہے, اگر ان کا اخلاق اچھا نہیں نا ہے, بے شک وہ کام والی ہیں. ٹھیک ہے. اگر آپ لوگوں نے کام میڈ رکھی ہوئی نا ان کے ساتھ بھی ہمیں چاہیے کہ ہمیں اچھے طریقے سے نا پیش آنا چاہیے نا. اب ہم کہیں جی نہیں جی ہم تو بڑی بڑی گاڑیوں والے ہیں, ہمارے پاس بڑا گھر ہے, اب کام والی رکھی ہے ان کو بدتمیزی سے بلا رہے ہیں, تو یہ چیزیں دنیا میں ہی ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہم سے آگے جا کے پوچھنا ہے ہم نے کس طرح اپنا ٹائم سپینڈ کیا. میں اپنے ابو کی مثال دیتی ہوں, اپنے امی ابو کی, یہ نہیں کہ میرے امی ابو ہیں, باہر گھر میں ایسے ہوتا ہوگا بعض گھر جو ہیں جن کا رویہ گھر کا اچھا ہے. کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کس کس کے گھر کا ماحول ایسا ہے. اگر ہماری میڈ ہمارے گھر میں کام کر رہی ہے نا تو ہم اپنی میڈ کے ساتھ ہی کھانا کھائیں گے. یہ لازمی نہیں وہ کوئی بھی ہو سکتی ہے میڈ نا, تو بہت زیادہ ہے تو آپ اس کو بے شک برتن ان کا علیحدہ کر دیں اور اپنے ساتھ ہی بٹھائیں. ڈائننگ ٹیبل پہ بیٹھیں تو ڈائننگ ٹیبل پہ بٹھائیں. یہاں سے ہمارے رویے کا پتہ چلتا ہے. ہم نے تو شروع سے ہی یعنی کہ اپنے بڑوں سے یہ سیکھا, اپنے خاص طور پہ امی ابو سے, کہ اگر ہمارے گھر میں کام والی آتی تھی ہم پاس بیٹھ کے ہی کھانا کھاتے تھے, بے شک وہ بچہ ہے یہ بڑا ہے. ٹھیک ہے. اور یہ چیزیں بہت زیادہ میٹر کرتی ہیں اور مجھے تو یہ یعنی کہ اپنی بڑوں سے سیکھ کے یہ آئیڈیا ہوا ہے. اور ہماری امی ہر چیز کو یعنی کہ یہ نہیں ہے کہ اگر کسی بھی یعنی کہ انسان کو کسی چیز کی ضرورت ہوتی تھی نا تو ہماری امی ابو وہ چیز دے دیتے تھے, بے شک وہ گھر کی مشینری ہے یا کوئی بھی ہے. تو یہاں سے پتہ چلتا ہے اگر آج میری امی نے بہت زیادہ یعنی کہ کیا ہے نا کسی بہن بھائی کا بھی, بے شک وہ ریلیٹیوز ہیں یا ریلیٹیو سے باہر ہیں, اللہ تعالیٰ نے آج ان کو دگنا دی ہے. ٹھیک ہے. الحمدللہ اللہ تعالیٰ سب کو دیتا دے اور دیتا رہے. تو الحمدللہ آج تک وہ یعنی کہ بانٹتے پھر رہے ہیں. یہاں سے پتہ چلتا ہے کہاں میری امی ایک یعنی کہ مڈل کلاس ہاؤس میں رہنے والی تھی اور الحمدللہ اللہ نے اتنا دیا ان کے بہن بھائیوں کو بھی اور ان کے ہسبینڈ یعنی کہ میرے ابو کو بھی کہ رویہ ان کا اچھا تھا. آج الحمدللہ اپنے بہن بھائیوں ساتھ باہر کے ملک بیٹھی ہوئی ہیں اپنے بچوں کے ساتھ اور اللہ کا گھر بھی دیکھ چکے ہیں. تو بات وہی آ جاتی ہے نا, اگر رویہ ہی سب میٹر کرتا ہے. حالانکہ میری امی اسکول ٹیچر تھیں اور اسکول میں بھی میری امی کا رویہ بہت ہی زبردست تھا. اگر کسی بچے کی ماں آ جاتی تھی نا تو اب آج کل تو بڑا یعنی کہ غلط یعنی کہ غصے سے ہر کوئی بات کرتا ہے. تو ہم لوگ اسی اسکول میں پڑھی, ہمیں اتنا پتہ ہے کہ مجھے اتنا یاد ہے کہ میری امی کبھی بھی کسی کے ساتھ تلخی سے پیش نہیں آئی تھی. ٹھیک ہے. بڑے پیار سے. اگر گھر میں درانیاں جٹھانیاں رہتی تھی نا تو اکٹھے ہم یعنی کہ تائے چاچے ہمارے سب اکٹھے رہتے تھے, تو اگر آپس میں ان کی بھی انبن ہو جانی تو ہماری امی نے ہماری تربیت ایسی کی تھی, بیٹا اگر ہم آپس میں کسی بات سے بحث ہیں تو بچوں نے نہیں یہ کام کرنا, آپ لوگوں کا رویہ ویسا ہی ہونا چاہیے جیسا ہے, وہ آپ کے بڑے ہیں. یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ بچوں کو ماحول کیسا دیا. ابھی تک ہماری تائی امی چاچو چاچی تایا جان سب یعنی کہ یہ بات پہ بہت زیادہ خوش ہیں کہ آپ کے امی ابو نے نا نام لے کے کہتے ہیں کہ بہت اچھی آپ لوگوں کی تربیت کی ہے, کہ آپ لوگ ہمیں آج تک یہ بات نہیں سنائی کہ آپ کے امی ابو نے ایسے کہا تھا, ہماری آپ کے ساتھ ناراضگی ہے ہم نے نہیں بلانا. یہ اب آج کل بہت چل رہا ہے. اگر بڑوں میں ناراضگی چل رہی ہے نا بچوں میں بھی وہی کام شروع ہو گیا. نہیں, یہ کام نہیں ہونے چاہیے. ٹھیک ہے. اگر آپ لوگوں کو کوئی بات مائنڈ لگے تو اس کے لیے معذرت. میں نے یہ بات اس لیے بتائی ہے کہ آج کل کی جو نئی نسل ہے نا وہ اپنے ریلیٹیوز کو بھول ہی گئی ہے. ٹھیک ہے. اور اسی طرح ہی جو ہے ابو جان کی بھی مثال ایسی ہے. ابو جان بھی ہر ایک کے ساتھ اگر کسی غریب کے گھر شادی پہ گئے نا تو آج تک میرے ابو نے کبھی پریس کر کے کپڑا نہیں پہن کے گئے تھے, نہ ہی امی. اور وہی یعنی کہ پریس کرنے کے بغیر کپڑا پہنا ہوا تھا, کوئی بھی ڈریس پہننا تھا. ہاں اگر وی آئی پی جگہ پہ شادی پہ گئے تو ویسا ڈریس پھر وی آئی پی پہننا پڑتا ہے, کیوں یہ ماحول کو کافی زیادہ دیکھنا پڑتا ہے. لیکن یہیں سے پتہ چلتا ہے ہمارا رویہ کیسا ہے. ٹھیک ہے. اور جو بات آ جاتی ہے مین اپنے گھر کی, تو وہ یہ ہے کہ رویہ ہمارا اخلاق اچھا ہوگا نا آٹومیٹکلی سب کچھ اچھا لگے گا. ہماری نندیں بھی ہمارے ساتھ صحیح رہیں گی. اگر کوئی ایٹیٹیوڈ دکھاتا ہے آپ بھی دکھائیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے, ایٹیٹیوڈ دکھائیں,
ٹھیک ہے. اور آج کل جو ہے نا زیادہ جو بڑے وہ بنتے ہیں وہ کافی زیادہ ایٹیٹیوڈ دکھاتے ہیں کہ ہم پتہ نہیں کیا بن گئے ہیں, کپڑے پہن کے دکھا دیے. یہ سب چیزیں میٹر نہیں کرتی. اللہ کے بندوں, میٹر وہ کرتا ہے جو آپ کے ساتھ اچھے طریقے سے پیش آ رہا ہے, جس کے اخلاق اچھا ہے. یہ ساری چیزیں میٹر کرتی ہیں. ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہدایت دے, مجھے بھی اور ہم سب کو تندرستی, صحت, زندگی, لمبی عمر. سب سے بڑی بات یہ ہے. اور جی کپڑوں سے لوگ اندازہ لگا لیتے ہیں جی یہ بڑا یعنی کہ اچھے گھر کا ہوگا, بڑا اس کا رویہ تو دیکھو کیسا ہے. یہ ساری چیزیں بہت زیادہ میٹر کرتی ہیں. ٹھیک ہے. کمنٹس میں ضرور بتائیے گا, اگر کسی کو اچھی لگی ہو بات تب بھی, بری لگی ہو تب بھی. جی یہاں پہ جو ہے نا یہ نوزل لگا رہے ہیں. اچھا یہ جو ہے نا نوزل لگا رہے تھے وہ پائپ کے آگے, پہلے جو ہے نا پیچ کاس یوز کرنے پڑتے تھے, اب جو ہے نا پیچ کاس نہیں ہے, اب یہ جو ہے نا اس طرح مل جاتی ہیں. جدھر سے ہم لوگوں نے گیس بھروائی تھی ان سے میں نے لے لیا تھا. چاہیے یہ سارا جو ہے نا میں نے دوبارہ سے وہی ریکارڈنگ یعنی کہ دکھائی ہے تاکہ آپ لوگوں کو بتا دوں. آج میں چھت پہ آئی تھی کپڑے وغیرہ پھیلانے کے لیے. اور اگر آپ لوگوں کو میرا ولاگ اچھا لگا تو کمنٹس میں ضرور بتائیے گا, لائک کریے گا, شیئر کریے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اور کوئی بات بری لگی ہو تو تب بھی معذرت ہے, کوئی اچھی لگی ہو تو بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ نئے ولاگ میں ملیں گے, نئے یعنی کہ ولاگ کے ساتھ. دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.